مظلوم حسین میرا مظلوم حسین ہائے مظلوم حسین میرا مظلوم حسین ہائے مظلوم حسین مرکزی مشترکہ تنظیمی فورم حیدرآباد کے زیر انتظام امام خمینی کی برسی کا عظیم الشان مرکزی پروگرام نجف سندھ میدان قدمگاہ مولا علی حیدرآباد میں منعقد ہوا۔ پروگرام میں بڑی تعداد میں مقامی و کراچی کے علماء کرام سمیت دیگر علمی سماجی شخصیات، شعرا، منقوت خواہ اور عوام نے بھرپور شرکت کی۔ مقررین علماء کرام جن میں مولانا باقر زیدی، مولانا محمد علی جوار، مولانا عرفان علی عرفانی پرنسپل، مولانا محسن مہدوی، مولانا اطہر عباس زیدی، مولانا عرفان شاہ نے خطاب کیا اور رہبر کبیر امام خمینی کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ نظریہ ولایت، فقہ مجہد دین الاسلام اور عزاداری سید الشہداء و مقصد کربلا کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ فلسطین پر وحشیانہ تشدد، امریکہ و اسرائیل کی دہشت گردی پر بھرپور مذمت بھی کی۔ پروگرام کی میزبانی کے فرائض مولانا غلام رسول سریوال، مولانا عمران دستی نے سر انجام دیے۔ دیگر مقررین میں مشترکہ تنظیمی فورم کے سید علیم حیدر تقوی، محمد عاشق، پروفیسر وجاہت جعفری نے پروگرام کے شرکا سے، جس میں تمام تنظیموں کا آپس میں متحد ہو کر قوم ملت اور اسلامی پاکستان کی خوشحالی اور تعلیم و تربیت اتحاد بین المسلمین کی اہمیت کیا زور دینے کو اجاگر کیا۔ برسی امام خمینی میں حیدرآباد گرد و نواح سے آئے ہوئے مومنین نے کثیر تعداد میں شرکت کی اور امام خمینی و شہدا اسلام آیت اللہ ابراہیم رئیسی اور ان کے رفقا کو زبردست خراج تحسین پیش کیا اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کی خوشحالی، سلامتی، سانحہ پریٹ آباد کے زخمی و مرحومین کے لیے خصوصی دعا کرائی گئی۔ تقریب میں مرکزی مشترکہ تنظیمی فورم، مجلس علماء مکتب اہل بیت، مجلس وحدت المسلمین، شیعہ علماء کونسل، امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن، جعفریہ الائنس، مرکزی تنظیم اعضا، المصطفیٰ اسکاؤٹس، پیام ولایت فاؤنڈیشن، اصلاح امت پاکستان، منتظرین امام مہدی، اصغریہ آرگنائزیشن کے عہدیداران و ممبران شریک تھے۔ محمد کا نواسا ہے علی کا بیٹا، کیا خطا ہے میرے بیٹے کی بتاؤ تو ذرا۔